ماشاءاللہ جی خرم ڈیری فارم تے بہت پیارا ماشاءاللہ جانور ہے جی تھلے وچھی ہے چولستانی بہت پیاری ویڑ ہے ماشاءاللہ ساڈا نمبر رابطہ 0300 796 87 15 ضلع سرگودہ تحصیل بلوال سالہ منٹر چی لگتا جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بہت بریک چمڑی دی ویڑ ہے ماشاءاللہ لمائی چیک کرو دھنی نہیں یالر نہیں بہت پیاری ویڑ ہے تھلے بھی ماشاءاللہ وچھی ہے چولستانی کاٹا لڑ ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ تازی ڈیلیوری جی.